چیز پہنی جاتی ہے نا وہ ٹخنوں سے نیچے نہیں ہونی چاہیے. لہٰذا یہ جو یہاں تو اہل حدیث تو آلموسٹ گھٹنوں تک ہی لے جاتے ہیں, تھوڑا سا نیچے رکھتے ہیں, لیکن اہل حدیث کے جو بڑے بزرگ ہیں امام کعبہ, آپ تو سعودیہ میں رہے بھی ہیں موسم بھائی, ان کی تو زمین میں ان کے زمین کے ساتھ لگ رہی ہوتی ہیں ان کی جو بڑی بڑی جو توپیں اور وہ گونے پہنی ہوئی ہوتی ہیں. یہاں پہ بھی امام کعبہ آئے تھے نا, غامدی, وہ والے غامدی نہیں, تو آڈے والے غامدی صاحب, میرے لے غامدی صاحب نہیں,